السلام علیکم ویلکم کرتے ہیں آپ سب لوگوں کو امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے پچھلے بارہ گھنٹوں میں جو کچھ ہوا اہم خبروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں یہ سب آج کے ویلوگ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی جی شہباز شریف نے دستخط کر دیے ہیں اور غذا پیس بورڈ کا پاکستان باقاعدہ حصہ بن گیا ہے اس تقریب میں شہباز شریف صاحب سوئٹزرلینڈ گئے ان کے ساتھ اس خوشی کے موقع پر فیلڈ مارشل فیلڈ مارشل آصم منیر بھی موجود تھے شہباز شیر صاحب نے بہت فخریہ انداز میں وہ دستخط جو انہوں نے کیے اور ایسے کر کے دنیا کو دکھائے بھی کہ دیکھیں پاکستان غذا پیس بورڈ کا حصہ بن گیا عالمی رہنما موجود نہیں تھا ڈونلڈ ٹرمپ کے علاوہ ڈونلڈ ٹرمپ وہاں پہ تھے اور باقی ممالک عرب رہنما کیوں نہیں آئے میں نے وہاں پہ ترکی کے صدر کو نہیں دیکھا میں نے محمد بن قاسم جو بہت بڑے بڑے قد قد آور دو بڑے رہنما ہیں میں نے دونوں کو نہیں دیکھا اس کی وجہ کیا ہے جو مجھے سمجھ آتی ہے وہ یہ ہے کہ عرب حکمران یہ جانتے ہیں کہ جب تک فلسطین ایک ریاست نہیں بن جاتا مشرقی وسطیٰ میں امن قائم نہیں ہوگا دیر پا امن قائم ہونے کے لیے فلسطین کی ایک ریاست بنانی پڑے گی اور وہ یہ بھی جانتے ہیں کہ یہ ایک کوشش کی جا سکتی ہے کہ اس کے ذریعے سے شاید امن آ جائے لیکن اس کا نتیجہ شاید انہیں لگتا ہے ویسا نہیں نکلے گا اب دنیا کے ساتھ چلنا تو ہے انہوں نے اتنی گرم جوشی نہیں دکھائی جتنی پاکستان نے دکھائی ہے مشرق وسطیٰ میں فلسطینی ریاست کے قیام کے بغیر امن ممکن نہیں ہے اور فلسطینی ریاست بنانی پڑے گی لیکن ہمارے والے جو ہیں چاہے شہباز شریف ہوں چاہے فیلڈ مارشل ہوں ان کی خوشی کا تو کوئی ٹھکانہ نہیں تھا آپ تصویریں دیکھیں ویڈیوز دیکھیں دیکھیں بہت خوش بہت خوش نظر آ رہے ہیں اس موقع پر تو اس خوشی کی وجہ یہ ہے کہ شاید ان کا جو ٹارگیٹ ہے وہ فلسطینی ریاست کا قیام نہیں ہے ان کا ٹارگٹ یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات ہو جائے ڈونلڈ ٹرمپ کی خوشنودی حاصل ہو جائے اور وہ اس کو اپنے لیے ایک فائنل گول سمجھتے ہیں ایسا دکھائی دے رہا ہے ناظرین عمران خان نے کہا تھا ایپسلیوٹلی نارتھ اسی جگہ پر بیٹھ کر جہاں پر آج یہ بیٹھ کر معاہدے کر رہے ہیں اب آپ لوگوں کو سچائی ثابت ہو گئی عمران خان کے یہ جو ایپسلیوٹلی نارتھ تھا وہ گلے کی ہڈی بن گیا تب سے لے کر اب تک عمران خان صاحب کی مشکلات کم نہیں ہوں وہی عمران خان صاحب جیل میں پڑے ہیں ان کے اوپر کوئی مقدمہ نہیں ہے عمران خان کے بدترین مخالفین یا پاکستانی اسٹیبلش اسٹیبلیمنٹ سے تعلق رکھنے والے دانشور اور صحافی اور وہ یہ بڑی کلیئرٹی کے ساتھ پیغام پہنچاتے ہیں کہ پاکستانی قوم کو عمران خان کسی مقدمے میں جیل میں بند نہیں ہے وہ مقدمہ کوئی ایسا نہیں ہے صرف یہ ہے کہ خان کی اور اسٹیبلی اسٹیبلشمنٹ کی آپس میں نہیں بنی ٹھیک ہے اس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہے اگر ان دونوں کی آپسیں بن جاتی تو سب کچھ صحیح تھا لیکن اسرائیل کو جی پاکستان نے تسلیم کر لیا ہے کھلے دل سے اس بات کو پاکستانیوں آپ کو یہ بات مان لینی چاہیے اپنے آپ کو دھوکے میں نہیں رکھنا چاہیے پاکستان نہ صرف اناؤنس, اناؤنس نہیں کیا اسرائیل کے ساتھ ہم نے ایک ورکنگ ریلیشن شپ کا آغاز کر لیا ہے ایک ورکنگ ریلیشن شپ اسرائیل کے ساتھ ہم نے ڈیولپ کر لیا ہے ایک ایسے بورڈ کے اندر جس میں غذا کے حوالے سے فیصلے کیے جائیں گے فیصلے کیا کیے جائیں گے یہ میں آپ کو بتاتی ہوں لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے حق ادا کر دیا دوستی کا دیکھیں اگر اسرائیل کی دوستی کا حق آج تک کسی بھی امریکی صدر نے ادا نہیں کیا تو ڈونلڈ ٹرمپ سے بڑھ کر کسی نے نہیں کیا نیتن یاہو نے آج سے ایک ڈیڑھ ماہ پہلے جملہ کہا تھا نیتن یاہو نے کہا تھا کہ وائٹ ہاؤس میں اسرائیل کو آج تک کبھی ایسا دوست میسر نہیں آیا جیسے ڈونلڈ ٹرم کی صورت میں ہے ڈونلڈ ٹرم نے اس بات کو سچ ثابت کیا اور اس دوست نے یعنی ڈونلڈ ٹرم نے اسرائیل کے تمام مخالفین کو ایک پلیٹ فارم پر لاکر جمع کر دیا یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے جس کام سے عمران خان صاحب نے انکار کیا تھا وہ کام شہباز شریف صاحب نے خاصی خوشی کے ساتھ کر دیا یہ تصویر آپ دیکھ سکتے کوئی بھی مشہور عالمی رہنما یہاں پہ موجود نہیں تھا حالانکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے سب کو بلایا تھا ڈونلڈ ٹرمپ نے کوشش کی تھی کہ مغربی ممالک بھی آئیں یورپ کے رہنما بھی آئیں کینیڈا آسٹریلیا اور باقی تمام ممالک کے رہنما یہاں پہ آنے چاہیے برطانیہ کو یہاں پہ موجود ہونا چاہیے بھارت کو یہاں پہ موجود ہونا چاہیے میں نے بھارتی وزیر اعظم یا بھارتی وزیر خارجہ بھی نہیں دیکھا اس اسٹیج کے اوپر حالانکہ ڈونلڈ ٹرم نے ان کو بھی دعوت دی تھی اسرائیل کے بھارت کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ سب کے سامنے ہیں ان کے بہترین تعلقات ہیں لیکن اس کے باوجود میں نے انہیں بھی وہاں نہیں دیکھا تو یہ ناظرین صورتحال ہے وہاں پہ اب اس میں ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ مغرب کھڑا کیوں نہیں ہوا اگر کسی کو ابھی بھی غلط فہمی ہے کہ وہ شاید فلسطینیوں کی وجہ سے کھڑا نہیں ہوئے یا یہ غذا پیس بورڈ انہیں لگا کہ یہ زیادتی ہو رہی ہے تو انہیں نہیں ایسی بات نہیں ہے یہ غلط فہمی بھی آپ کی دور کریں ان کا معاملہ گرین لینڈ والا ان کے معاملات میں ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ دوسرے چل رہے ہیں وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ غلامی نہیں ہم آپ کی کریں گے ڈونلڈ ٹرمپ کو انہوں نے یہ پیغام دیا ہے کہ ہم آپ کی غلامی نہیں کریں گے ہم آپ کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں ایک اتحادی کے طور پہ وہاں پہ یہ سوچ پیدا ہو گئی تو گرین لینڈ والا جو پنگا ہے وہ تھوڑا سا مہنگا پڑ گیا ڈونلڈ ٹرمپ کو کئی یورپی ممالک جو ٹرمپ کے ساتھ ہمیشہ کھڑے تھے اور یہاں یہ بھی کھڑے ہو سکتے تھے وہ ناراض ہیں اور ٹرمپ کی جو ایک ٹائمنگ ہے اس لحاظ سے وہ درست ثابت نہیں ہوئی گرین لینڈ والا پنگا غلط ٹائم پہ لے لیا اگر اس وقت نہ لیتے تو شاید صورتحال مختلف ہوتی ٹھیک ہے اس کے بعد بات کریں گے جی ہم لوگ आ, وہی جو کراچی میں بہت ہی ثانیہ ہوا ہے گل پلازا کا اس کے علاوہ جی کراچی میں آج ایک اور شخص بھی جاں بحق ہو گیا ان کی عمر جو ہے تقریباً بتاتے ہیں کافی ضعیف تھے یہ سب سے پہلے کراچی میں گل پلازا کے علمناک حادثے کے بعد آج جو ہے مزید دو باقیات ملی ہیں صورتحال یہ ہے کہ کہیں ہڈی ملتی ہے کہیں ہاتھ اور کہیں کچھ بھی نہیں ماہرین جو خود ملبے سے باقیات اکٹھی کر رہے ہیں ان کا کہنا ہے کہ بعض اوقات جب ہم باقیات کو ہاتھ لگاتے ہیں تو وہ پاؤڈر بن جاتی ہے اس سے ضرور مضبوط ہو چکا ہے کہ جن افراد کو اب تک لا پتا قرار دیا جا رہا ہے ان کے لواحقین کو شاید اب پیاروں کی میت بھی نصیب نہ ہو تقریباً بہتر افراد جاں بحق ہونے کی تصدیق ہو چکی ہے مگر شناخت سرکاری طور پر اب تک جو ہے وہ اس سے کم ہے سترہ کی شناخت کہتے ہو سکی ہے باقی لاشیں اس حالت میں ہیں کہ شناخت ممکن نہیں کراچی کے ایک بہت بڑا شہر ہے یہاں روزانہ چھوٹے بڑے واقعات ہوتے رہتے ہیں آج جی ایک اور خبر ملی ہے ایف بی انڈسٹریل ایریا میں ستر سالہ بزرگ نالے میں گر کر جہاں بحق ہو گئے اب اس پر بھی یہی کہیں گے کہ وہ خود کیوں گرے جیسے کسی بچے کے مرنے پر کہا جاتا ہے کہ ماں کی غلطی تھی بچے کو چھوڑ کیوں دیا ظاہر ہے حکومت کی تو کوئی ذمہ داری نہیں بنتی میڈیا پر الزام آئے گا کہ وہ جانبداری کر رہا ہے یا اپنی دکان چلا رہا ہے سیاست دان سیاست کریں گے اور ہم سب آگے بڑھ جائیں گے تین کروڑ آبادی کے شہر میں ایک شخص مر گیا تو کیا ہو گیا کل دس پیدا بھی تو ہو جائیں گے یہی سوچ ہے جس کے تحت کہا جاتا ہے کہ کراچی میں جو کچھ ہوتا ہے تو کسی خاص ایجنڈے کے تحت شور مچتا ہے نہیں جناب آج بھی ایک شخص نالے میں مرا کوئی شور نہیں سب آگے بڑھ گئے نارتھ کراچی میں ڈکیتی کے دوران مزاحمت پر پچیس سالہ جی نوجوان قتل ہو گیا اب کہا جائے گا اگر مزاحمت نہ کرتا تو زندہ ہوتا یعنی ایک بار پھر حکومت بڑی الزمہ میڈیا پہ الزام سیاست اور پھر آگے بڑھ جانا حالانکہ اصول یہ ہے کہ جہاں بھی کوئی ایسا واقعہ ہو وہاں کی حکومت جواب دے ہوتی ہے قصور میں زینب کا واقعہ ہوا تو پنجاب حکومت ذمہ دار تھی خیبر پختونخوا میں ہو تو وہاں کی حکومت ذمہ دار اور اگر سندھ میں ہو تو سندھ حکومت جواب دے ہیں فرق یہ ہے کہ ایک واقعہ ہو جانا اور ایک ہی شہر میں مسلسل ایک ہی نوعیت کے واقعات ہوتے رہنا یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے صرف جنوری کے مہینے میں کراچی میں آٹھ سو سے زائد افراد کتے کے کاٹنے کا شکار ہو چکے کیا یہ بھی محض اتفاق ہے آج ہی ایک شہری کو اغوا کیا گیا پانچ کروڑ روپے لے کر چھوڑ دیا گیا شکر ہے اس بیچاری کی تو جان بچ گئی ٹھیک ہے ہم آگے بڑھ گئے اچھا جی اور ایک اور بات جی نئی خبر آئی ہے آج کی بڑی خبر پاکستان نے امن معاہدے پر دستخط کیے دو گھنٹے بھی نہیں گزرے اور نیتن یاہو نے بڑی دھمکی لگا دی ہمارا سب سے بڑا ہدف ایران اور پاکستان کو ایٹمی صلاحیت سے محروم کرنا ہے اور پاکستان میں رجیم چینج کرائی گئی عمران خان کی موجودگی میں سب ناممکن تھا اسی لیے اسے ہٹانا ناگزیر تھا ٹھیک ہے لے لو اب نظارے جیسی کرنی ویسی بھرنی ٹرمپ اور نیتن یاہو نے سب کو صحیح پاگل بنایا اس کے بعد ایک جی بہت ہی زبردست خبر ہے اب بھی عمران خان یہودی ایجنٹ ہے یہ ہے جی سوال اب میں پوچھنا چاہتے ہیں شیب شریف صاحب سے نواز شریف صاحب سے بلاول بھٹو سے مریم نواز صاحبہ سے پیپلز پارٹی سے مسلم لیگ نون سے خاص طور پر مولانا فضل الرحمن صاحب سے کہ اب بھی عمران خان یہودی ایجنٹ ہیں اس کا جواب کوئی دے دے گا تو ضرور کمنٹس میں بتائیں اور اس کے علاوہ ایکشن الیکشن ایکٹ دو ہزار سترہ میں شرمناک ترمیمیں ہوئی شرمناک ترمیموں کا دور ہے اور ایسی ایسی آئینی قوانین آئینی اور قوانین ترمیم ہوئی ہیں خوف خدا بھی نہیں رہا خوف پاکستان بھی نہیں رہا خوف عوام بھی نہیں رہا خوف ضمیر بھی نہیں رہا ٹھیک ہے جی چلیں جی آج کے لیے بہت زیادہ لمبا ہو گیا اتنا ہی کافی ہے کل پھر ملتے ہیں کچھ نئے لوگ کے ساتھ کچھ نئی نیوز کے ساتھ اوکے جی اللہ حافظ